پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے چوتھے روز جمعرات کو مارکیٹ میں تیزی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 569 پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 41,818 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ آج صبح سے ہی مارکیٹ میں تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ صبح سے اب تک مجموعی طور پر 301 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جس میں سے 233 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 56 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 12 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. یہ ہے خبر کا جہاں اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV.